बच्चों से कब तक बात होगा? ये 15 तारीख तक, 15 के से पहले कभी भी हो सकती है, जैसे ही बच्चे सरकारी कस्टडी में। देखें, आज बच्चों की जान सूली पे लटकी हुई है। वो पाकिस्तान की बजाय इंडिया में 3 साल होने वाले हैं, फंस चुके हैं। किसकी वजह से? किसकी नालायकी की वजह से? यही गुलाम हैदर की नालायकी की वजह से बच्चे वहाँ पे हैं अभी तक। तवज्जो देता, वकील का साथ देता, वकील की रिगार्डिंग लीक ना करता तो आज बच्चे पाकिस्तान में होते, पाकिस्तानी बच्चे थे। लेकिन साजिद भाई हक सच पर थे, उन्होंने बच्चों की आवाज़ उठाई थी तो ये गुलाम हैदर ने उनकी भी आवाज़ को दबा दिया। उनका चैनल डिलीट करवाने का मकसद यही है कि बच्चों की आवाज़ को दबाना है। तो आप लोग देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल करीम अब्बास 225। तो आज मैं आपको एक बड़ी ही अपडेट देने जा रहा हूँ गुलाम हैदर के बारे में। जो गुलाम हैदर जगरदल्ला झूठा मक्कार था, जिसने साजिद भाई अपने एक सच्चे दोस्त को धोखा दिया था, आज उसी ने अपने ही वकील मोमिन मलिक साहब को भी धोखा दे दिया। पहले आप लोग ये वीडियो गुलाम हैदर की जो रिकॉर्डिंग लीक हो चुकी है ये सुन ले, फिर बात करते हैं आगे। अगर वीजा भी बिल्कुल मिलेगी और आपके आने से पहले बच्चों से सर कब तक बात होगा? बच्चों से कब तक बात होगा? ये 15 तारीख तक, 15 के से पहले कभी भी हो सकती है, जैसे ही बच्चे सरकारी कस्टडी में आएंगे ना, जी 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 तो मैं तुरंत वीडियो करूंगा आपको। मैं जब बच्चे लेने जाएंगे तो मैं टीम के साथ जाऊंगा। जी जी जरूर। ठीक है ना? जी जी। अब मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है भाई, ये बात बिल्कुल किसी को नहीं नहीं करना सर, आपको। बिल्कुल भी नहीं, कभी भी हैं? कभी भी नहीं होगा ऐसी अच्छा, आपकी बात। अच्छा, जी हाँ, आपने ये वीडियो देख ली। गुलाम हैदर सबूत के साथ पकड़ा गया है अपने वकील की वीडियो रिकॉर्डिंग करते हुए। ये कहता था भाई साजिद भाई गलत है, मैं सच्चा हूँ, मैं झूठा नहीं हूँ। आज आपके सामने आ चुका है, इस आदमी ने अपने ही वकील मोमिन मलिक साहब को भी धोखा दे दिया। आज उनकी भी वीडियो रिकॉर्डिंग लीक हो चुकी है। वो ऐसा आदमी है कि अपने वकील, अपने जो है ना दोस्तों की रिकॉर्डिंग करने वाला था। क्या ये आदमी सिर्फ ही अपने वकील की रिकॉर्डिंग कर सकता है या अपने दोस्त की कर सकता है? नहीं भाई, आपने इसकी बीवी की भी रिकॉर्डिंग पहले देख चुके हैं। ये आदमी अपनी बीवी की भी रिकॉर्डिंग कर चुका है, वो भी वीडियो लीक हुई है, आपने भी देखी थी। वो औरतों की भी रिकॉर्डिंग करता है। क्या ये आदमी अपने वकील की रिकॉर्डिंग कर सकता है, किसी और की नहीं कर सकता? भाई कर सकता है। आप लोग यकीन कीजिए, ये आदमी धोखेबाज था और हम लोग शुरू से कहते आए हैं ये आदमी अपने बच्चों के साथ मुखलिस नहीं लग रहा। अगर मुखलिस होता तो अपने वकील की रिकॉर्डिंग कभी नहीं करता। ये आज मोमिन मलिक साहब भी इसका केस छोड़ चुके हैं। पूरे इंडिया में उन्होंने ऐलान किया है भाई इसका केस कोई नहीं लड़ेगा। ये आदमी ऐसा है। क्या आज अब भी आपको साजिद गलत लगता है? पहले आप लोग इस मोमिन मलिक साहब जो है ना वकील इनके थे, उनकी भी बात सुन ले, फिर आगे बात करते हैं। सब कुछ फाइनल हो गया था, एन वक्त पे ये रिलीज की गई गद्दार साजिद द्वारा, जो कि एक गद्दार है। मैं तो कहूँगा कि वो दुनिया में सबसे बड़ा गद्दार दोस्त। अब आपने मोमिन मलिक साहब की भी बात सुन ली। ये कहता है भाई साजिद भाई गद्दार है। क्या आज आपको साजिद भाई गद्दार लग रहा है? गद्दार तो सबसे बड़ा यही है गुलाम हैदर, जिसने आपको धोखा दिया। साजिद भाई ने आपको धोखा नहीं दिया। गुलाम हैदर आपने वीडियो में देखा है, आंखें मार रहा है, खुद उसने वीडियो बनाने का कहा है। वो वीडियो खुद तैयार करवा रहा है, रिकॉर्डिंग उसने खुद करवाई है। क्या आज अब भी आपको साजिद गलत लगता है? भाई ये गलत है। साजिद भाई कभी गलत नहीं हो सकते थे। वो सच का साथ दे रहे थे, वो बच्चों की आवाज़ उठा रहे थे। शुरू से ही उन्होंने आवाज़ उठाई। गद्दार भी यही है, हैदर है, गुलाम हैदर। इसने अपने वकील को धोखा दिया, पहले अपने दोस्त को दिया। क्या ये वकील को नहीं दे सकता था? मोमिन मलिक को भी समझना चाहिए कि भाई वीडियो रिकॉर्डिंग करवाने वाला खुद गुलाम हैदर है, तो रिलीज भी इसने खुद करवाई है। मोमिन मलिक साहब कहते हैं ऐन मौके के ऊपर वीडियो रिलीज की गई जब मेरा केस हैंडल होने वाला था। अगर आपका केस 3 साल तक हैंडल नहीं हुआ तो मुझे बताएं ये भी मसला क्या था। ये खुद गुलाम हैदर केस में सीरियस नहीं था तो ये मतलब 3 साल हो चुके हैं। बच्चे डिपोर्ट होने वाले थे तो इस गुलाम हैदर ने ही वीडियो रिलीज़ करवाई है। अगर ये बच्चे चाहता तो कभी अपने दोस्तों को धोखा ना देता। अगर इसने साजिद भाई को धोखा दे दिया तो अपने वकील को भी दे सकता था। ये मोमिन मलिक साहब कह रहे हैं कि भाई मैंने गुलाम हैदर को हाथ जोड़ के कहा था कि भाई आपने कुछ भी किसी को नहीं बताना, क्योंकि आगे वाली पार्टी को पता चल गया तो हमारा केस हैंड ओवर हो जाएगा।
یہ آدمی جب جانتا تھا کہ غلام حیدر ایسی بات کہیں بھی نہیں لے کے جانی تو پھر اس نے ریکارڈنگ کیوں کروائی؟ یہ خود چاہتا تھا اپنا کیس خراب کرنا، ظاہر سی بات ہے۔ پہلے آپ مومن ملک صاحب کی بات سن لیں پھر بات کرتے ہیں۔ میں نے آج تک زندگی میں کسی کلائنٹ کے ہاتھ نہیں جوڑے، میں نے اس انسان کے ہاتھ، اس میں ویڈیو میں آپ سننا، میں نے کہا میں تمہارے ہاتھ جوڑتا ہوں بھائی، یہ کسی کو مت بتانا، سوشل میڈیا پہ بھی نہیں بتانا۔ ارے یار تمہیں اگر چلو ویڈیو تم نے بنا بھی لی تھی اور یہ ساجد کے پاس ویڈیو تھی تو تمہیں مجھے بتانا چاہیے تھا کہ سر ایسے ایسے غلطی ہوگی، میرے سے ویڈیو بنی تھی اور وہ ویڈیو ساجد کے پاس ہے۔ جی ہاں، آپ نے مومن ملک صاحب کی بھی بات سن لی، وہ کہہ رہے ہیں میں نے غلام حیدر کو ہاتھ جوڑ کے کہا تھا یہ بات کسی کو نہیں پتہ چلنی چاہیے، اور میں نے غلام حیدر کو کہا اگر کچھ ایسا بھی ہوا تو آپ نے مجھے فوراً بتانا ہے، ترنت بتانا ہے۔ لیکن آپ جانتے ہیں اگر غلام حیدر کو معلوم تھا، اس نے ویڈیو بھی خود ریکارڈ کروائی ہے کہ بھئی ساجد کے پاس ویڈیو ہے، تو اس کو بتانا چاہیے تھا اگر یہ بچوں کا کیس خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ظاہر سی بات ہے اس کو سب کچھ معلوم تھا کہ بھئی ویڈیو ریکارڈنگ ہے ساجد بھائی کے پاس، پھر بھی اس نے اپنے وکیل کو نہیں بتایا۔ ظاہر ہوتا ہے یہی کہ بھئی اپنے وکیل کو یہ دھوکہ دینا چاہتا تھا۔ اس کا شروع سے ہی یہی پلان تھا کہ بھئی میں ریکارڈنگ کروں گا اور ایک دن میں ان کی ریلیز کروا دوں گا۔ اپنے وکیل کو بھی یہ آدمی دھوکہ دے چکا ہے۔ دیکھیں مومن ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھئی اس کو میں نے پہلے سے ہی ہوشیار کیا تھا، الرٹ کیا تھا کہ بھئی آپ نے احتیاط برتنی ہے، ایسی بات کہیں بھی نہیں جانی چاہیے۔ لیکن حیدر کو بھی معلوم تھا، مومن ملک صاحب یہی بات کر رہے تھے کہ 1 سال سے اس کی ساجد بھائی سے لڑائی چل رہی تھی، تو یہ تو جانتا تھا کہ بھئی میری ریکارڈنگ ساجد بھائی کے پاس ہے۔ پھر جو ہے نا مومن ملک صاحب کو تو بتا سکتا تھا، ان کو تو ترنت بتانا چاہیے تھا کہ بھئی یہ ہماری ویڈیو ساجد بھائی کے پاس ہے، تم جو ہے نا کیس کو دوسری طرف پلٹ دو۔ دیکھیں دوستو، جو حقیقت تھی وہ سامنے آ چکی ہے۔ حقیقت یہی ہے کہ جو ہے نا غلام حیدر دھوکے باز تھا اور اس نے ساجد بھائی کو بھی دھوکہ دیا تھا۔ یہ آدمی آج سیما کی بجائے اپنے جو ہے نا وکیل کو دھوکہ دے چکا ہے۔ اس کو چاہیے تھا سیما کو دھوکہ دے تاکہ اپنے بچے واپس لا سکے پاکستان میں، لیکن یہ آدمی خود جو ہے نا اپنی ریکارڈنگ کروا کے وائرل کروا چکا ہے۔ آج جو بچوں کا کیس خراب ہو چکا ہے، بچوں کی آواز رک چکی ہے، اسی باپ کی وجہ سے۔ یہ نالائق باپ تھا، یہ آپ بھی جانتے تھے، دنیا جانتی ہے۔ یہ آدمی صرف یوٹیوب کے پیچھے، پیسے کے پیچھے، یا صرف یہ اس کا کام تھا، کچھ اور تھا۔ اس کا بچوں کے اوپر فوکس دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ آج مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ آدمی کیا کر چکا ہے، اپنے بچوں کا کیس خود خراب کر چکا ہے۔ آج بچے انڈیا میں پھنس چکے ہیں، کس کی وجہ سے؟ غلام حیدر کی وجہ سے۔ یہ اس کا وکیل ہی خود بیان دے رہا ہے۔ آپ بھی جانتے ہیں، آپ کافی دنوں سے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ کو معلوم ہو چکا ہے غلام حیدر کتنا دھوکے باز ہے۔ دیکھیں آج بچوں کی جو ہے نا جان سولی پہ لٹکی ہوئی ہے، وہ پاکستان کی بجائے انڈیا میں 3 سال ہونے والے ہیں، پھنس چکے ہیں۔ کس کی وجہ سے؟ کس کی نالائقی کی وجہ سے؟ یہی غلام حیدر کی نالائقی کی وجہ سے بچے وہاں پہ ہیں ابھی تک۔ اگر یہ بچوں کے اوپر فوکس کرتا، اگر توجہ دیتا، وکیل کا ساتھ دیتا، وکیل کی ریکارڈنگ لیک نہ کرتا تو آج بچے پاکستان میں ہوتے، پاکستانی بچے تھے۔ لیکن ساجد بھائی حق سچ پر تھے، انہوں نے بچوں کی آواز اٹھائی تھی، تو یہ غلام حیدر نے ان کی بھی آواز کو دبا دیا۔ ان کا چینل ڈیلیٹ کروانے کا مقصد یہی ہے کہ بچوں کی آواز کو دبانا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، اسی طرح اب آج دکھائی دے رہا ہے کہ جو اس نے ریکارڈنگ اپنے وکیل کی، آج وکیل کو دھوکہ دیا۔ سمجھ آتا یہی ہے کہ یہ آدمی بچوں کو ہی دھوکہ دے رہا ہے۔ یہ بچوں کا ڈھنڈورا پیٹ کے یہ بچوں کو جو ہے نا انڈیا میں پھنسا چکا ہے۔ دیکھیں دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ حق سچ کا ساتھ دیں گے، ساجد بھائی کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور بچوں کی آواز بھرپور اٹھائیں گے۔ وکیل صاحب کو بھی یہی چاہیے، مومن ملک صاحب کو، کہ بھئی حیدر کی جو ہے نا غلطی کو درگزر کیا جائے اور اس کے بعد بچوں کی آواز اٹھانی چاہیے۔ وکیل صاحب کو بھی چاہیے کہ اب جو ہے نا کیس کو اپنی طرف سے ہینڈ اوور کریں۔ اگر کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ کی رضا کے لیے بچوں کی آواز اٹھائی تھی، بچوں کا کیس اگر اللہ کی رضا کے لیے لڑ رہے تھے، تو آج پھر بھی حیدر کو ایک سائیڈ پہ رکھیں، اس کے ساتھ بات نہ کریں اور بچوں کا کیس پھر سے جو ہے نا اجاگر کریں اور ساتھ دیں بچوں کا۔ بچوں کا ہمیشہ ہم لوگ ساتھ دیتے آ رہے ہیں اور ساتھ دیں گے۔ جیسے ہی کوئی نیو اپڈیٹ آتی ہے تو ہم لوگ آپ کے ساتھ ترنت ہی شیئر کریں گے، اور ہمارے ساتھ چینل کے ساتھ جڑے رہیں، ہمارے چینل کا بھی خیال رکھیں، اپنا بھی خیال رکھیں۔ چلیں اب ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔